अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ व अकरमिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन व बाद। हमारे यहाँ ना ये बहुत ज़्यादा मसला चला हुआ है कि सईदा कायनात फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा व सलामुल्लाहि अलैहा कि आपके बारे में ख़ता इज्तिहादी की निस्बत की जा रही है। जो लोग ख़ता इज्तिहादी की निस्बत करते हैं उनके लिए मेरी गुजारिश ये है कि इमाम शाफ़ी ने किताबुल उम के अंदर सईदा कायनात फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा व सलामुल्लाहि अलैहा के अदब के बारे में एक ऐसी नस वारिद की जिसके ऊपर उलमा ने अदब की जो नुसूस हैं या अदब का जो मसला है उसकी तखरीजात की कि हम जो है ना सहाबाई किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन और अहले बैत किराम उनके बारे में किस तरह के अल्फाज का चुनाव करेंगे। अदब का जो मुकाम, अदब का जो तरीका इमाम शाफी ने किताबुल उम में सिखाया, ये पढ़ने वाला है। हालांकि उन्होंने सिर्फ एक ही नस के अंदर जो लफ्ज़ था उसको अदब के उसलूब में अपनाया ताकि उम्मत को, मुसलमानों को एक जो है सबक सिखा दिया जाए सईदा कायनात फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में। ये जो हदीस पाक है मारूफ, हमारे यहाँ अक्सर ये पढ़ी भी जाती है, सुनी सुनाई भी जाती है, स्कूल की किताबों में भी पढ़ी जाती है। हम लोग तो ये बोल देते हैं ना कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, लो अन्न फातिमाता बिन्त मुहम्मदिन सरक़त लक़तअतु यदहा, कि अगर सईदा कायनात फातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, अगर वो जो मेरी बेटी है यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की लख्ते जिगर है, अगर वो भी चोरी करती ना तो मैं उनके भी हाथ काट देता। हम ये हदीस इस तरह बयान करते हैं, लेकिन इमाम शाफी ने एक अनोखा उसलूब अपनाया, एक अलग सा उसलूब अपनाया जिसके अंदर अदब सिखाया गया। वो कहते हैं कि लव सारा कत फुलाना, नाम नहीं लेते सईदा कायनात फातिमा ज़हरा का। कहते हैं लव सारा कत फुलाना, आगे जुमला तारिज़ा के तौर पे लिखा हुआ है लिइम्राअतिन शरीफा, यानी एक मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम जो है औरत, उसके बारे में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर वो चोरी करती लक़तअतु यदहा, तो मैं उनके हाथ काट देता। अब ये देखें, इस हदीस पाक में किताबुल उम के अंदर इमाम शाफ़िई ने सईदा कायनात का नाम नहीं लिया। तो जब सईदा कायनात का नाम नहीं लिया ना, तो ये लोगों को अदब सिखाना चाह रहे हैं कि जब भी अहले बैत किराम या सहाबा किराम का नाम लें तो उसके अंदर आपका उसलूब ऐसा होना चाहिए जो अदब पर मुश्तमिल हो, जो एहतराम और ताज़ीम पर मुश्तमिल हो। इसी पर जो है नुसूस वारद की, हत्ता कि अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी ने जब इसी हदीस की शरह सही बुखारी शरीफ के अंदर की फ़तहुल बारी में, उसमें वो कहते हैं इस हदीस की शरह करते हुए, व वक़ा अली शाफ़िई अन्नहु लम्मा ज़करा हाज़ल हदीस क़ाला, कि जब इमाम शाफ़िई रहमहुल्लाह ने इस हदीस पाक को ज़िक्र किया, कहाँ पे ज़िक्र किया? अभी हमने बताया है कि किताबुल उम के अंदर ज़िक्र किया। तो वो कहते हैं कि क़ाला, इमाम शाफ़िई ने फरमाया, फ़ज़करा उतवन शरीफ़न मिन इम्रअतिन शरीफ़ा, कि उन्होंने एक इज़्ज़त, अदब और एहतराम के साथ उनका नाम लिया। वस्तहसनु ज़ालिका मिन्हु, फिर अल्लामा इब्न हजर कहते हैं कि उन्होंने जिस तरह इस हदीस पाक में सईदा कायनात का नाम लिया ना, यही अच्छा और आला तरीका है और यही अदब का तरीका है। क्यों? लिमा फ़ीहि मिन अदबिल बालिग, कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा अदब है कि सईदा कायनात का नाम लेते हुए, यानी जब चोरी के उसलूब में बात आ रही थी तो उनका नाम नहीं लिया, बल्कि एक सिर्फ किनायतन नाम ले दिया कि फुलाना। इससे क्या कहते हैं अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी के, इससे हमें यह पैगाम मिलता है कि जब इन शख्सियात का नाम लें तो अदब के साथ नाम लें। यहाँ तो ये कहा जा रहा है कि जो नाम हदीस पाक के अंदर आए हैं और उसके अंदर अगर किसी ऐब की तरफ इशारा है तो आप उस ऐब का जिक्र करते हुए उस शख्सियत का नाम ना लें, किनाया का नाम जिक्र कर दें, ताकि जो अदब है ना, जो हमारे ऊपर लाजम है, हम उसके ऊपर कायम रहें, अदब के साथ उनका जिक्र करें। इसी फतवे के बारे में इमाम जलालुद्दीन सयूती ने, जो उनकी किताब है मारूफ अल हावी लिल फतावा, जिसके अंदर मुख्तलिफ रसाइल हैं, तज़यीनुल आराए की जो रिसाला है उसके अंदर इमाम शाफी ने इमाम सुबकी, ताजुद्दीन इब्न सुबकी जो हैं, उनका कौल नकल किया। उनसे जब ये मसला पूछा गया कि ऐसी जो नुसूस हैं
جس کے اندر کسی کے عیب کا ذکر ہے یا کسی کے نقص کے پیدا ہونے کا اشارہ ہے یا احتمال پیدا ہو سکتا ہے، ان نصوص میں آگے جو امت ہے وہ حدیث پاک ذکر کرے گی تو کیسے کرے گی؟ تو وہاں پہ علماء نے، محدثین نے، مفسرین نے ایک نقطہ بڑا پیارا واضح کیا۔ فرمایا جب آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام ذکر کرتے ہیں نا، تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہوا ممن یرحم لا ممن یعظم، کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیات ان میں سے ہیں جو رحم کرتے ہیں، یعنی انبیاء کسی کے لیے رحم کرتے ہیں نا، انبیاء تو کسی کی تعظیم نہیں کرتے بلکہ تعظیم تو امت کرتی ہے۔ تو کہتے ہیں حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جیسے چاہیں آپ نام لے سکتے ہیں، لیکن امت جو ہے وہ جب نام لے گی ایسی حدیث پاک کے اندر تو ادب کو جو ملحوظ خاطر رکھے گی، ادب کی رعایت کرے گی، احترام کے ساتھ ذکر کرے گی۔ اس میں وہ کہتے ہیں کہ امام شافعی اپنی ان کی کتاب ہے ترشیح، یہ جو کتاب ہے نا امام شافعی یعنی امام تاج الدین ابن السبکی الشافعی کی، یہ انہوں نے فقہ شافعی کے اندر جو تصحیح اور ترجیحاتی آراء ہے نا اس کے اوپر لکھی ہے۔ اس کے اندر یہ ایک مسئلہ بیان کرتے ہیں ادب کے بارے میں، کہ جیسی حدیث، جیسے میں بار بار کہہ رہا ہوں، نصوص کے اندر ایسا لفظ آ گیا ہے کہ بیان کرنے میں سننے والوں کے اوپر تھوڑا سا گران گزرتا ہے، یار اس طرح نام نہیں لینا چاہیے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تو اختیار ہے، وہ جیسے چاہیں کسی کا نام لیں، لیکن امت جب وہی نام لے گی تو ادب کے ساتھ نام لے گی۔ وہ کہتے ہیں فانظر الی قولہ فلانا، کہ آپ یہ غور کریں، امام شافعی نے جب یہ حدیث بیان کی سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی، تو اس میں ان کا نام نہیں لیا بلکہ یہ کہا فلانا۔ کہتے ہیں وَلَمْ يُبِحْ بِاسْمِ فَاطِمَةَ تَأَدُّبًا مَعَهَا، کہ امام شافعی اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ایسے مقامات پہ سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا کا نام لینا امت کے لیے جائز نہیں ہے۔ کیوں؟ کہ اگر نام لیں گے تو یہ ادب کے خلاف ہے، اور ہمارے اوپر لازم ہے کہ ہم سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا کا ادب کریں۔ تو لہٰذا وہ یہاں تک کہہ رہے ہیں، اسی کے اوپر پھر امام جلال الدین سیوطی جو ہیں وہ تخریج کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارے لیے امام شافعی رحمہ اللہ کی جو نص ہے اشارتاً اور امام تاج الدین سبکی کی جو تصریح ہے، اس سے ہم اپنا مذہب یہ اخذ کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں ہر حدیث، ہر آیت بیان کرتے ہوئے، پڑھتے ہوئے، روایت کرتے ہوئے، ذکر کرتے ہوئے اگر اس میں کسی صحابی کا نام آ گیا ہے یا انبیاء کا نام آ گیا ہے یا اہل بیت کرام میں سے کسی کا نام آ گیا ہے، تو اس انداز سے ذکر کریں گے کہ اس کے اندر ادب نظر آئے، احترام نظر آئے، تعظیم نظر آئے، سننے والوں پہ گرانہ گزرے۔ اسی طرح علامہ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ سے ایک سوال ہوا، ان سے یہ پوچھا گیا، یہ فتویٰ علامہ ابن حجر عسقلانی کا سیرت الحلبیہ میں بھی ہے، الحاوی للفتاوی امام سیوطی کی جو ہے اس کے اندر ایک رسالہ ہے تنزیہ الانبیاء، انبیاء کی عصمت و طہارت کے اوپر، اس کے اندر بھی یہ فتویٰ انہوں نے ذکر کیا ہے کہ ایسی آیات، ایسی احادیث مبارکہ جس کے اندر ایسے الفاظ آئے ہیں کہ جس میں کسی کے عیب کی طرف اشارہ ہے، اگر وہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے نام ہیں یا اہل بیت میں سے کسی کا نام ہے یا صحابہ میں سے نام ہے، تو ہم کیسے ذکر کریں گے؟ یا ویسے ہی صراحتاً نام لے دیں، اس طرح سننے والوں پہ گران گزرتا ہے۔ علامہ ابن حجر عسقلانی نے فرمایا کہ نہیں، ہمارا جو اسلوب ہوگا وہ ادب والا ہوگا، ہم اس انداز سے اس مسئلے کو بیان کریں گے کہ سننے والوں کے دلوں کے اندر ان شخصیات، ان نفوس قدسیہ کے لیے ادب و احترام پیدا ہو۔ وہاں پہ علامہ ابن حجر عسقلانی جو ہے نا، اپنی اس رائے کے اوپر امام شافعی کی اسی نص کو، وہ جو کتاب الام میں لائے ہیں، اسی کو دلیل بناتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں علامہ ابن حجر عسقلانی جو ہے، وہ کہتے ہیں آپ اس عبارت کو دیکھیں، فَهَذَا مِن کَمَالِ أَدَبِ الْإِيمَانِ، کہ امام شافعی نے اس حدیث پاک، ہم تو جہاں بھی پڑھتے ہیں نا بولتے ہیں سیدہ کائنات کا نام لے دیتے ہیں، امام شافعی نے نام تک لیا اس حدیث میں۔ وہ کہتے ہیں کہ امام شافعی کے کمال ادب میں سے ہے کہ وہ اتنا ادب سکھا رہے ہیں سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا کے بارے میں، اور اس کے اوپر بڑی نصوص ہیں۔ آپ اس کی مثالیں اگر پڑھنا چاہتے ہیں نا، سیرت الحلبیہ میں یہ فتویٰ پڑھیں، تاریخ الخمیس کے اندر کئی مثالیں ایسی ذکر کی ہیں پڑھنے والی ہیں۔ میں تو آپ کو صرف اجمالاً یہ بتا رہا ہوں ریکارڈنگ کروانے کے لیے، تاکہ آپ تک یہ مسئلہ پہنچ جائے کہ سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا و سلام اللہ علیہا کی طرف
اس طرح کے قول منسوب کرتے ہوئے اپنے بارے میں فکر کرنی چاہیے، اپنے خاتمے کے بارے میں فکر کرنی چاہیے کہ کہیں ایسے لوگ اللہ کی پکڑ میں تو نہیں ہے، کہیں اللہ نے ان سے شعور تو نہیں چھین لیا کہ اللہ تعالیٰ جب ان سے شعور چھینا ہے تو توبہ کی توفیق بھی نہیں مل رہی۔ ہر بیان میں، ہر لیکچر میں، ہر خطاب میں، ہر محفل میں، ہر مجلس میں یہ بات ثابت کرنے پہ ہم تلے ہوئے ہیں کہ سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خطا اجتہادی ہوئی، ان سے خطا اجتہاد ہوئی، کون صحیح؟ ہم کون ہوتے ہیں؟ ہمارے لیے تو حکم یہ ہے کہ ہم ان کا نام ادب، احترام، تعظیم کے ساتھ لیں۔ سیدہ کائنات کی شخصیت ہے جن کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میری لخت جگر ہے، میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے ان کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، جس نے ان کو تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی۔ امام شافعی رحمہ اللہ نے، میرے حاضرین، میرے سامعین، میرے ناظرین، کتاب الام اٹھا کے دیکھ لیں، باب خطأ الطبیبی والامامی، اس باب کو اٹھا کے دیکھیں۔ امام شافعی نے اس حدیث کو اس اسلوب سے ذکر کیا کہ سیدہ کائنات کے ادب کی جھلک نظر آتی ہے۔ امام شافعی کا سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا کے ساتھ جو احترام کے ساتھ انہوں نے ذکر کیا ہے، اس کی خوشبو آپ کو محسوس ہوگی۔